السلام علیکم محترم خواتین و حضرات، کیا حال ہے آپ کا؟ امید ہے آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے اور ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہوں گے۔ ناظرین، ہماری بھی یہی دعا ہے کہ آپ یہی صدا ہنستے مسکراتے رہیں اور اچھے سے اپنی زندگی گزارتے رہیں۔ ناظرین، آج کا جو ہمارا عنوان ہے، آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ اسم مبارک یا ممیت روزانہ 7 دفعہ پڑھنے سے کیا فائدہ ہوتا ہے، کیوں آپ کو روزانہ 7 دفعہ اسم مبارک یا ممیت پڑھنا چاہیے۔ ناظرین، یہ عمل آپ اجازت لیے بغیر کر سکتے ہیں، اس عمل کو کرنے کی اجازت عام ہے، یعنی آپ اگر اس عمل کو کرنا چاہیں تو آپ کو اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ دوسری بات یہ ہے ناظرین کہ آپ روزانہ کسی بھی وقت، دن میں آپ کسی بھی وقت جب آپ چاہیں روزانہ آپ 7 دفعہ اسم مبارک یا ممیت پڑھ سکتے ہیں۔ ناظرین، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ یا ممیت روزانہ 7 دفعہ پڑھنے کا کیا فائدہ ہوتا ہے۔ ناظرین، جو شخص بھی روزانہ 7 دفعہ اسم مبارک یا ممیت پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لیا کرے گا، انشاءاللہ تعالی وہ شخص جادو سے بچا رہے گا، جادو اس پر اثر نہیں کرے گا۔ تو دوستو، اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ جادو سے بچے رہیں، آپ جادو سے دور رہیں، جادو آپ پر کوئی نہ کر سکے، تو آپ روزانہ اسم مبارک یا ممیت 7 دفعہ پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لیا کریں، اپنے اوپر پھونک لیا کریں، انشاءاللہ تعالی آپ جادو سے محفوظ رہیں گے۔ ناظرین، اس عمل کو خود بھی کیجئے گا، دوسروں کو ضرور بتائیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔